अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको बताएंगे कि जो मरी में जो सान्या हुआ है, जो 21 लोग अब तक जाँ बहक हो चुके हैं, जिनकी तस्दीक हो चुकी है, कुछ लोग 22 भी बता रहे हैं और कुछ इससे भी ज़्यादा डेथ टोल ऊपर जाने का बता रहे हैं। ये जो सान्या हुआ है, जो हमारे शहरी, हमारे भाई, हमारी बहनें, हमारी बेटियाँ इस साने में जाँ बहक हुई हैं, इनका खून किसके सर है हम आपको बताएंगे। और ये किसी एक के सर नहीं है, यह हम आपको आज बताएंगे, इंकशाफात करेंगे, कुछ बेहिसी बताएंगे कि ये किस तरह से सब कुछ हुआ। तब सुनिए, हम आपको आगाज़ किए देते हैं कि ये सानेहा कल रात अगर आप देखें तो, अगर आपको याद हो, आप लोगों ने नोट किया, सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे लोग वीडियोस, पिक्चर्स पोस्ट कर रहे थे कल शाम से ही कि मरी की तरफ मत आएँ, ट्रैफिक जाम हो चुकी है और सड़क गाड़ियाँ नहीं चल पा रही, उधर कोई जगह नहीं है होटल्स में और हज़ारों गाड़ियाँ रास्ते में फंसी हुई हैं, बर्फ़बारी शुरू हो चुकी है। ये कल शाम से ये सिलसिला शुरू हो गया था। और फिर जो डीसी इस्लामाबाद है हमजा शफकात साहब, वो भी एक ट्विटर में, एक स्पेस में भी अपीयर हुए और वहाँ पर उन लोगों को तसल्ली दी कि हमने रास्ते बंद कर दिए, मज़ीद कोई मरी की तरफ नहीं जा सकेगा। मान लिया रास्ते बंद कर दिए थे, मज़ीद कोई मरी की तरफ नहीं जा सकेगा, लेकिन जो जा चुके थे उनकी जिम्मेदारी किन पर थी? और आप सोचिए कि ये वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान है, ये उनकी बनाई हुई सो कॉल्ड रियासत मदीना है कि उनसे 1 घंटे के फासले पर लोग पूरी रात सर्दी में ठिठुरते और मरते रहे अपनी गाड़ियों में। लेकिन ये मौसूफ इधर साथ ही अपने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में गर्म हीटर में, सेंट्रल हीटिंग सिस्टम वाले रूम में बैठ के चिल करते रहे, पार्टी करते रहे और इनको कोई परवाह नहीं थी। इनकी काबीना के तमाम अरकान ये इधर ही साथ ही बैठे रहे, सुकून से पार्टी करते रहे अपने अपने वो वज़रा कॉलोनी में। लेकिन किसी ने नहीं बॉदर किया कि लोग वहाँ पर मर रहे हैं। हम लोगों को कल शाम को ही ये बर्फ़बारी देख के और वहाँ पे ट्रैफिक जैम देख के, लोगों को फंसा हुआ देख के, मैं कल रात भी सोच रहा था, यकीनन आप सब भी सोच रहे होंगे कि ये लोग वहाँ पे फंसे हुए हैं और इतनी ज़्यादा सर्दी है, ये बर्फ़बारी में पता नहीं ये रात आज कैसे गुजारेंगे। तो अगर हमारे दिल में आ रहा था, तो आप तो वज़ीर-ए-आज़म हैं इस रियाया के, आप तो अमीरुल मोमिनीन बना के खुद बैठे हुए हैं इस रियासत मदीना के, जो आपने बनाई है सो कॉल्ड। बार बार वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हमें खड़े होके तकरीरों में कहते हैं कि मिसाल देते हैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की, और कहते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते थे कि अगर नील के किनारे कुत्ता भी भूखा मरेगा तो उमर जवाब दे होगा, उमर उसके मौत का ज़िम्मेदार होगा। ये था अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का कंडक्ट। और नील आप देखिए, वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, रियासत मदीना कहाँ पर थी और नील कहाँ पर था, ठीक है। इतनी दूर भी वो कहते थे अगर कुत्ता भूखा मर गया तो मैं जिम्मेदार हूँगा। और यहाँ पर उनकी मिसालें देकर लोगों को मजहबी तौर पर एक्सप्लॉइट करने वाले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से सिर्फ 1 घंटे की दूरी पर लोग मर रहे थे और ये जानते थे कि लोग सर्दी में फंसे हुए हैं। 1 हफ्ता पहले से वेदर फोरकास्ट मौजूद थी कि शदीद बर्फबारी होगी और इन डेट्स और इन दिनों में होगी, और उसी को जहन में रखते हुए लोग भी वो बर्फबारी देखने के लिए निकले थे। तो ये आपका काम था कि आप इंश्योर करते उन लोगों की सेफ्टी, और ये सब कुछ बहुत ही आसान था। इन 21 लोगों की जानें बचाना बहुत ही आसान था। वज़ीर इमरान खान ने सिर्फ एक टेलीफोन उठाना था, GHQ करना था, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को बताना था कि आप फौजी दस्ते मूव करें, वहाँ पर लोग फंस गए हैं। मरी में भी फ़ौज की एक अच्छी खासी तादाद मौजूद है, वहाँ पर कैंट है। हम अमूमन सुनते हैं अपने जानने वालों से कि वो कहते हैं कि मैंने मरी मेस में अपने कमरे बुक करवा लिए हैं फैमिली के लिए, तो वहाँ पे एक बड़ी प्रेजेंस है फ़ौज की, वहाँ से भी मूव की जाती, पिंडी से भी मूव की जाती, और दोनों अतराफ से फ़ौज अगर दाखिल होती तो वो रास्ते क्लियर करती।
دوسرا فون انہوں نے پنجاب حکومت کو کرنا تھا. عثمان بزدار جو ان کے ہی وسیم اکرم پلس ہیں ان کو کہتے ہیں کہ جناب آپ ایڈمنسٹریشن موو کریں. وہ فوری طور پہ پنڈی کی ایڈمنسٹریشن کو ضلعی انتظامیہ کی ذمہ لگاتے. جو ایم این ایز ایم پی ایس تھے پنڈی اور مری کے صداقت عباسی سے لے کے دیگر ان کو فوری طور پہ ایکٹیو کرتے اور وہ لوگ فوری طور پہ ڈیوٹیاں سنبھال لیتے, ڈی سیز کے ساتھ لگ جاتے, مشینری منگوا لیتے, فوری طور پہ ہنگامی بنیادوں پر رستے کلیئر کرنے لگ جاتے. تو آپ سوچئے ہماری ماؤں کے 21 قیمتی بچے بچ جاتے. لیکن ان لوگوں کے سر پہ جوں نہ رنگی, یہ لوگ اپنی پارٹی کرتے رہے. ظاہری بات ہے سرد راتوں میں بارش ہو رہی ہو تو بڑا ماحول ہوتا ہے پارٹی کرنے کے لیے ایسے لوگوں کے لیے. تو وہ پارٹی کرتے رہے اور ہمارے جو شہری تھے جو ووٹر تھے وہ مرتے رہے. ابھی 600 ارب روپے کا اضافی ٹیکس لگانے جا رہے ہیں قوم پر. اس کے علاوہ بھی یہ 5800 ارب روپے میرے اور آپ کے خون سے نچوڑ رہے ہیں, ٹیکس کاٹ رہے ہیں. ہم سے ٹیکس اتنا بھاری لے رہے ہیں لیکن ہمیں فیسلٹی دینے کو تیار نہیں ہے. یہ عمران خان صاحب یہ بار بار ہمیں مثالیں دیتے تھے جب یہ اپوزیشن میں تھے. کوریا کے وزیر اعظم کی کہتے تھے کہ کوریا کا ایک کروز شپ سمندر میں ڈوب گیا, اس میں چند درجن لوگ جاں بحق ہو گئے. کوریا کے وزیر اعظم حالانکہ کروز شپ نہیں چلا رہے تھے لیکن انہوں نے اس لیے استعفیٰ دے دیا کہ میں اس ملک کا وزیر اعظم ہوں کہ جس کا کروز شپ ڈوب گیا, میں استعفیٰ دے رہا ہوں. یہاں پر 21 لوگ جاں بحق ہو گئے. اور وزیر اعظم عمران خان کا کنڈکٹ دیکھیے, وہ خود ذمہ داری نہیں لے رہے. وہ کہہ رہے ہیں لوگ بس چلے گئے اتنی بڑی تعداد میں بغیر تیاری کے, اور آگے پھر انتظامیہ تو اتنے بڑے لوگوں کے لیے تیاری نہیں بیٹھی تھی. یہ کیا بکواس ہے, معذرت کے ساتھ یہ کیا بکواس ہے کہ آپ فوت ہونے والوں کو ہی قرار دینے کہ تم ہی اپنے مرنے کا ذمہ دار ہو. آپ اندازہ کیجئے 2 دن سے تو آپ کو بھی پتا تھا. فواد چودھری صاحب ٹویٹ کر رہے تھے کہ 1 لاکھ گاڑیاں مری میں انٹر ہو گئی ہیں. آپ کے وزیر اطلاعات ہیں, آپ کی کابینہ کی رکن ہے, آپ کی حکومت کے ترجمان ہیں, وہ کہہ رہے ہیں 1 لاکھ گاڑیاں مری میں انٹر ہو گئی ہیں اور یہ ہماری معاشی کامیابی کی نشانی ہے. لوگ اتنے خوشحال ہیں کہ دیکھو بھاگ بھاگ کے مری جا رہے ہیں. تو پھر ان 1 لاکھ لوگوں کے لیے وہاں پر انتظام بھی کروا لیتے. اور اگر آپ کو معلوم تھا کہ 1 لاکھ گاڑیاں وہاں پہ گئی ہیں تو 1 لاکھ گاڑیوں میں کم از کم 3 لاکھ لوگ تو گئے ہوں گے. تو ان 3 لاکھ لوگوں کے آپ کو نہیں پتا تھا مری میں اتنے ہوٹلوں میں جگہ نہیں ہوگی. اگر نہیں ہوگی تو پھر آپ ہنگامی بنیادوں پر کچھ وہاں پہ انتظامات کرواتے, یہاں پہ ٹریفک جیم کروا دیتے, بند کروا دیتے مری میں داخلہ. بڑا سادہ سا طریقہ تھا. یہ لوگ آج زندہ ہوتے. میں سن رہا تھا اے ایس آئی کی آڈیو نوٹس, رونا آ رہا تھا. وہ اپنے گھر لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑے پھنسے ہیں, اب سمجھ نہیں آ رہی, اللہ کرے کچھ ہو جائے, کچھ خیریت سے نکل آئے ہم یہاں سے. سوچئے نا ان لوگوں نے, یہ جو لوگ فوت ہوئے ہیں, ایک ایک گاڑی میں 3 7 لاشیں ہیں. ان لوگوں نے ایک دوسرے کو سردی سے ٹھٹر کے مرتے دیکھا ہوگا. سارے ساتھ کے ساتھ کی ایک ساتھ جان نہیں نکلی ہوگی. پہلے کوئی ایک فوت ہوا ہوگا, پھر دوسرا ہوا ہوگا, پھر تیسرا ہوا ہوگا. جسٹ امیجن کہ وہ جب جان نکل رہی ہوگی ایک کی تو دوسرے اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہوں گے, کس طرح سے پریشان ہو رہے ہوں گے, اور ان پر کیا طاری ہوگا اس وقت وہ کہ ہم کس طرح اس کی جان بچائیں. اور ان کو نہیں پتا ہوگا کہ اب اس سے اگلا میری باری ہے, پھر اس کی باری ہے اور اس کی باری ہے, اور سب ٹھٹر رہے ہیں, باہر نکل نہیں پا رہے. برف ان کی گاڑیوں کے اوپر اس طرح پڑ رہی ہے کہ ان کی گاڑیوں کو ایک زندہ تابوت میں کنورٹ کر رہی ہے. اور وہ کچھ نہیں, ہیلپ لیس لوگ تھے. اور جب وہ سب لوگ ہیلپ لیس تھے, وفات پا رہے تھے, تو یہاں پر ایک شخص یاد رکھیے گا, اسلام آباد میں وہ وزیر عمران خان جو یاد رکھیے. ہم آپ کو ایک اور بھی تاریخی واقعہ بتائیں. آپ کو یاد ہو جب 2014 کے دھرنے میں عمران خان صاحب نے 1 عدد شادی کر دی, ٹھیک ہے, ریحام خان صاحب سے انہوں نے دوسری شادی کی تھی. خان صاحب نے شادی کی اور اس حالات میں شادی کی کہ سول نافرمانی کی تحریک چلا رہے تھے اور بلوں کو آگ لگا رہے تھے. لوگوں کہہ رہے تھے اس حکومت کو بل نہیں دینے. جب شادی کی تو اگلے دن گیس کا بل پے کر دیا بنی گالا کا. تو وہ اینکر نے سوال پوچھا, انہوں نے کہا کہ وہ خان صاحب آپ تو سول نافرمانی کی تحریک چلا رہے تھے, یہ اپنے گیس کا بل کو پے کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ مجھے گیزر چلانا تھا, وہ گیس نہیں آ رہی تھی, تو اب میں ٹھنڈے پانی سے تو نہیں نہا سکتا تھا. تو خود ان کو بہت اچھی طرح احساس تھا اس وقت بھی کہ کتنی سردی ہوتی ہے, آپ ٹھنڈے پانی سے نہیں نہا سکتے. لیکن کل رات ان کو یہ احساس نہیں تھا کہ میں تو گرم لحاف میں بیٹھا ہوا ہوں, سینٹرل ہیٹنگ ہے یہاں پہ, لیکن لوگ وہاں پر گرمی سے
सर्दी से ठठर रहे हैं मरी की सड़कों के ऊपर और उनकी गाड़ियां नहीं चल पा रही और वो आज रात नहीं ज़िंदा बच पाएंगे। इस शख्स ने बिल्कुल एहसास नहीं किया। ये है इमरान खान जो आपको कहता है एहसास प्रोग्राम, इसको तो इतना एहसास है लोगों का। बहरहाल क्या लोग इस दफ़ा पोलिंग स्टेशनों पर कब्जे करके मुल्क में हुकूमत में लाए गए हैं। अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफिज़।